بینکس روز. جنوبی چین اس کا آبائی علاقہ ہے. یہ ایک خوبصورت بیل ہے جس پر سفید، پیلے اور سرخ رنگ کے پھول لگتے ہیں. اس کی افزائش بذریعہ قلم کی جا سکتی ہے. یہ تیزی سے نشو نما پانے والی ایک بیل ہے جس کو کان چھانٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اس کو چمنارائی میں پیشو اور پرگولا کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے. بہتر نشو نما کے لیے اس کو مکمل روشنی کی ضرورت ہوتی ہے.